दोस्तों, आज पूरी दुनिया की निगाहें मस्कट ओमान पर जमी हैं, जहां बरसों की तनाज़े, धमकियों और पाबंदियों के बाद आखिरकार ईरान और अमेरिका फिर एक मर्तबा आमने सामने बैठे हुए हैं। जी हां, आज का दिन तारीख में लिखा जाएगा, क्योंकि वो मुल्क जिसने कभी झुकना कबूल नहीं किया, जिसने अपने उसूलों से समझौता नहीं किया, वो ईरान आज भी पूरी अजमत, हौसले और इज्जत के साथ टेबल की मेज पर बैठा है। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरगाची और उनका मजबूत माहिर डेलीगेशन मस्कट पहुंच चुका है। मीटिंग शुरू हो चुकी है और अंदर से जो तस्वीरें और बातें निकल कर आ रही हैं वो बता रही हैं कि ईरान ने इस बार भी अपने लहजे में इज्जत रखी है और अपने मौकिफ में मजबूती। जबकि दूसरी तरफ अमेरिका, जिसने बरसों से मुस्लिम ममालिक पर सियासी और माली दबाव डालकर अपना एजेंडा थोपने की कोशिश की, आज एक बार फिर उसी ईरान के सामने है जिसे वो दबा नहीं सका। अभी बातचीत जारी है, लेकिन हम आपके लिए लेकर आए हैं वो पहली झलक, वो अंदरूनी बातें जो इस अंडरग्राउंड टेबल के बाहर आई हैं। शाम को हम इस मीटिंग की तफसीलात के साथ फिर लौटेंगे, लेकिन फिलहाल इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि इसमें वो हकीकत है जिसे गुरूर पसंद अमेरिकी मीडिया शायद आपको दिखाना ना चाहे। जहां पहली खबर देख सकते हैं कि मस्कट में शुरू हुई अमेरिका ईरान के दरमियान बातचीत। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर है कि मस्कट ओमान से जहां ईरान और अमेरिका के दरमियान दरपर्दा यानी इनडायरेक्ट बातचीत का आगाज हो चुका है। ईरान के वजीर खारजा अब्बास अरगाची अपनी क़यादत में ईरानी वफद के साथ मस्कट पहुंच चुके हैं। रवाना होने से चंद लम्हों में ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बगाई ने बयान देते हुए कहा कि ईरान हर उस प्लेटफॉर्म पर इस्तेमाल करेगा जो मुल्क की सलामती, खुदमुख्तारी और मफादात की हिफाजत कर सके। इस अहम मीटिंग के दूसरे सिमत यानी अमेरिका की जानिब से सदारती एलची स्टीव विटकॉफ ओमान पहुंच चुके हैं। दिलचस्प बात यह है कि विटकॉफ रूस से लौटे हैं। वहां उन्होंने सदर व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात की है। इस मुलाकात में ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम भी जिक्र में रहा है। बताया जा रहा है कि विटकॉफ इस वक्त अमेरिकी सियासत में डिप्लोमेसी के सबसे बड़े हामी माने जाते हैं। इसके साथ अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के न्यूक्लियर माहिरीन भी इन बातचीत में शरीक होंगे। इन दरपर्दा बातचीतों पर पूरी दुनिया की निगाह है। क्या ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई नर्म रवैया निकलकर आएगा या फिर तनाजा और बढ़ेगा? वहीं आप दूसरी खबर भी देखिए। ईरान अमेरिका दरमियान आज से मस्कट में है। ओमान में पहुंच चुके हैं तमाम डेलीगेशन। आज की तारीख का ऐलान खुद यानी कि 12 अप्रैल की तारीख का ऐलान किया गया था डोनाल्ड ट्रंप द्वारा कि हम बातचीत कर रहे हैं ईरान के साथ में। वहीं ईरान की वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बगाई ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ऐलान किया कि वो खुद अपने माहिर और तजुर्बाकार साथियों के साथ ईरान के वजीर खारजा के क़यादत में इस वफद का हिस्सा बनकर मस्कट रवाना हो चुके हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि ईरान हर मुमकिन वसीले इस्तेमाल करेगा ताकि मुल्क की खुदमुख्तारी, कौमी मफादात की हर कीमत पर हिफाजत की जा सके, क्योंकि बरसों से धमकियों का सिलसिला जारी था और बताया जा रहा था कि साहब ईरान डरा हुआ है। ईरान ने मजबूर कर दिया अपने चारों तरफ की मुलाकातों से, अपने दौरे से अमेरिका को ऑन टेबल आने के लिए। ईरान ने कोई तारीख का ऐलान नहीं किया। तारीख का ऐलान हुआ डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से और डोनाल्ड ट्रंप ने साफ तौर पर कहा कि आज जो है हम इसमें बातचीत करेंगे। आगे के रास्ते क्या निकाले जाएंगे, क्या निकल पाएगा या फिर तनाजा और गहराएगा, अगले चंद घंटे दोनों कौमों की सियासी तहरीक का रुख तय कर सकते हैं। जंग बढ़ेगी या रुकेगी। वहीं आप देखिए कि अब्बास अरगाची की क़यादत में ईरानी वफद मस्कट पहुंचे। दरपर्दा मुज़ाकरत के लिए तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। ईरान और अमेरिका के दरमियान चल रहे तनाज़े के बीच एक अहम पेशरफ्त सामने आई। ईरानी सरकारी एजेंसी इरना के सरबराह हुसैन जुबैरी अंसारी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ऐलान किया
کہ ایران کا مذاکراتی وفد جن کی قیادت وزیر خارجہ عباس اراغچی کر رہے ہیں مسکٹ میں موجود ہیں. ڈیلیگیشن پہنچ چکا ہے. ان کے نائبین مزید تخت روانچی کاظم اور وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بغائی شامل ہیں. اس درپردہ بات چیت کا مقصد امریکہ اور ایران کے درمیان بڑھتی تنازعات کو کورٹنیتک ذریعے سے حل کرنا رہ گیا ہے. دوستو مسکٹ میں ہونے والے ان مذاکرات میں امید کی جا رہی ہے کہ دونوں ممالک اپنے موقف کو بہتر طریقے سے واضح کریں گے اور علاقائی امن و سلامتی کی نئی راہیں تلاش کی جائیں گی. اس ڈیلیگیشن کی موجودگی اور اراغچی کی سربراہی سے یہ بات صاف ہو رہی ہے کہ ایران ان مذاکرات کو سنجیدگی سے لے رہا ہے اور کسی بھی سیاسی یا تجارتی نقصان سے بچنے کے لیے ہر ممکن کوشش بھی کر رہا ہے. وہیں آپ چوتھی خبر بھی دیکھ سکتے ہیں اس میٹنگ سے جڑی جو سامنے آ رہی ہے. اس تصویر کو دیکھیے. رائزنی نے شروع کی ہے اس کی میٹنگ کی تصویروں کو. عمان کے دارالحکومت مسکٹ سے اس وقت کی بڑی خبر. ایران کے وزیر خارجہ مسکٹ میں موجود ہیں. ہم منصب کے ساتھ رائزنی یعنی پریلیمنری بات چیت کا آغاز کر دیا گیا ہے. یہ ملاقات اس سلسلے کی پہلی کڑی ہے جس کے تحت آج شام ایران اور امریکہ کے درمیان درپردہ مذاکرات ہونے والی ہے. جہاں اس سے پہلے ڈیلیگیشن میں ایران جو ہے عمان کے صدر سے ملاقات کر رہا ہے, اپنی تمام باتوں کو سامنے رکھ رہا ہے. اور پھر ایران کے بعد جو ہے امریکہ کا ڈیلیگیشن عمان کے صدر سے ملاقات کر کے اپنی باتوں کو رکھے گا. اب آمنے سامنے آن دی ٹیبل تو نہیں ہو رہی یہ ملاقات, پر عمان جو ہے بیچ راستہ نکالنے کی تیاری کر رہا ہے. جہاں ایران کیا چاہتا ہے, امریکہ کیا بول رہا ہے, ان تمام باتوں کو دیکھ کر کے کوئی راستہ نکالا جا سکتا ہے. اور راستہ نکلے گا کیونکہ دو طریقے کی تصویریں آج سے سامنے آئیں گی. ایک تو وہ لوگ بتائیں گے جو ایران سے شدت نفرت کرتے ہیں, کہیں گے کہ صاحب دیکھیے ایران ڈر گیا, بڑی بڑی باتیں تھی. کچھ لوگ یہ بھی بتائیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے گھٹنے ٹیک دیے. پر اسی بیچ ایران کے صدر کا بیان بھی سامنے آ رہا ہے. ایران اور عراق کے درمیان پرانے مذہبی اور سیاسی رشتے ایک بار پھر تازہ ہو چکے ہیں. ایران کے صدر مسعود پزاشکیان نے اپنی عراقی ہم منصب عبداللطیف راشد سے جمعے کی ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ عراقی عوام ہمارے بھائی اور دوست ہیں اور عراق کے ساتھ تعلقات ہماری خارجی پالیسی کا سب سے اہم حصہ ہے. انہوں نے امید ظاہر کی کہ جلد ہی دونوں رہنما آمنے سامنے ملاقات کریں گے تاکہ آپسی تعاون اور مضبوط کیا جا سکے اور علاقائی امن اسٹیبلٹی کو نئی راہ مل سکے. وہیں عراقی صدر عبداللطیف راشد نے ایرانی قوم اور حکومت کو نئے سال کی مبارکباد پیش کی اور کہا ہمیشہ عراقی عوام اور حکومت ایران کے ساتھ کھڑی رہی ہے, ان کی کامیابی کی تمنا رکھتی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ عراق ہر قسم کے تعاون اور ہم آہنگی کے لیے تیار ہے تاکہ دونوں ممالک اور پورے علاقے میں امن, خوشحالی اور سیکیورٹی کو فروغ مل سکے. اس دوران مارچ مہینے میں ایک سیاسی تناؤ کی تاثیر لیے بڑی خبر بھی سامنے آئی تھی. ایران کے عباس اراغچی نے امریکہ کو سخت الفاظ میں نشانہ بناتے ہوئے کہا تھا کہ امریکی حکومت معصوم عراقی عوام کو ٹارگٹ کر رہی ہے, ان کی بنیادی سہولتیں جیسے بجلی ان سے چھینی جا رہی ہے. انہوں نے پوسٹ کیا ہم عراقی عوام کے ساتھ ہیں, ہم عراقی حکومت سے اپنا وعدہ نبھائیں گے اور امریکہ کی ناجائز پابندیوں کا مل کر مقابلہ کریں گے. دراصل امریکہ نے حال ہی میں وہ وائیور رد کر دیا جس کے تحت عراق ایران سے بجلی خرید سکتا تھا. یہ فیصلہ ایسے وقت میں لیا گیا جب گرمی کا موسم قریب ہے اور عراق کو فوری طور پر کوئی دوسرا ذریعہ بھی نہیں ملا ہے بجلی کے لیے. وہیں رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق عراقی وزارت بجلی کے سینئر عہدیدار نے تسلیم کیا کہ حکومت نے امریکی فیصلے کے اثر کو کم کرنے کے لیے فوری اقدامات شروع کر دیا ہے. امریکی سفارت خانے نے بیان میں صاف کیا کہ شنیوار کو ختم ہوا یہ وائیور اب تازہ نہیں کیا جائے گا, یعنی اب عراق کو نہ صرف بجلی کے شدید سنکٹ سے جوجھنا ہوگا بلکہ سیاسی دباؤں کا بھی سامنا بھی کرنا ہوگا.
اور یہ امریکہ کو کرنے کی ضرورت کیوں پڑی ہے؟ تاکہ ایران کے اوپر پریشر بنایا جا سکے۔ یہ تمام بڑی تصویریں جو ہیں سامنے آ رہی ہیں۔ میٹنگ کی ہر ایک اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ ساجھا کروں گا۔ دیجیے اجازت، شکریہ۔